السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اللہ کی ذات سے امید ہے آپ سارے خوش و خرم ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ جان مال میں برکت عطا فرمائے، اللہ خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ دوستو، میرا نام ڈاکٹر ارشد محمود مغل ہے اور میں ڈسٹرکٹ گوجرانوالہ کا ایک ٹاؤن ہے علی پور چٹھہ، ادھر میں رہتا ہوں، ادھر پریکٹس کرتا ہوں۔ مجھے تقریباً 16 سال ہو گئے ہیں یہ کام کرتے ہوئے۔ یہ جو آپ کے سامنے جو دو شیشیاں نظر آ رہی ہیں، ان کے اندر گولیاں ہیں، یہ ہومیوپیتھک میڈیسن ہے اور یہ تقریباً 2 ماہ کی میڈیسن ہے۔ تو منی کو گاڑا کرنے کے لیے اس سے بہتر کوئی میڈیسن نہیں ہے۔ تو اس کی قیمت جو ہے وہ میں نے بہت مناسب جو ہے وہ رکھی ہے۔ اس کی قیمت اگر آپ پوسٹ آفس کے ذریعے اس کو منگوائیں گے تو وہ خرچہ آپ کو پڑے گا 550 روپے۔ اگر ٹی سی ایس کے ذریعے آپ منگوائیں گے تو اس کا خرچہ آپ کو پڑے گا 650 روپے۔ یعنی آپ یہ سمجھیں کہ اس قیمت میں میرا نہیں خیال کہ کوئی ڈاکٹر آپ کو اس قیمت میں میڈیسن دے جو 2 ماہ کی میڈیسن ہو۔ تو آپ یہ میڈیسن منگوائیں، استعمال کریں، کسی قسم کا سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، انشاءاللہ آپ پھر دوبارہ منگوائیں گے۔